صاحب کو اسپیشلی مبارکباد, اور یہ ہمارے آزاد کشمیر کے لیے ایک خاص طور پر پونچھ کے لیے ایک فخر کی بات ہے. میں اسپیشلی طور پر ان کو اپنی طرف سے, اپنی جماعت کی طرف سے اور آزاد کشمیر کے تمام لوگوں کی طرف سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں. یہ واقعی ایک بہت بڑا کام ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ زائد صاحب اس کے اوپر بھرپور ذمہ داری اپنی پوری کریں گے اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ ثابت کریں گے کہ وہ واقعی ایک قابل ترین آدمی اور یہ واقعی اس پوسٹ کے لیے بہتر تھے.